بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یا اللہ یا رحمان یا رحیم بحق محمد و آل محمد قبل و آخر سلسلہ ذکر آزا اجر رسالت شمار ہو. بانیان مجلس دے مرحومین اور مرحومات نو دامن آل محمد دے جگہ تا. سامعین مجلس سامعات مجلس تمام دا اتھے آنا ویسے ثواب قبول. جڑے ساڈے چلے گئے نے انہاں دی مغفرت فرما. جڑے اسی حاضر ہاں ساڈے گناہ معاف کر. موت تو قبل توبہ دی توفیق عطا فرما. ولائے علی اور بے اہل بیت قائم و دائم فرما. ولی الامر دا ظہور فرما. بے رحمت کریا ارحم الراحمین. اللهم صل على محمد و آل محمد. هدیه صلوات اپنے اپنے مرحومین نو یاد کرو. ایک صلوات نہ دسو. اللهم صل على محمد. ساڈے کچھ بہن بھائی بے وارث گئے جنہ دا بعد پڑھن والا کوئی نہیں. ایک سلوات انہاں دے سلوات. تھوڑی جی تکلیف بیٹھے بیٹھے نہ تھوڑے تھوڑے گئے جو پیچھے جگہ بچی کوئی نہیں. یعنی کہ جڑا بعد جو آئے گا وہ پھر تنگ کرے گا. انجے جتنی اگے جگہ ہے نا اتنا بیٹھے بیٹھے نا اگے ہو. تھوڑا جا انج ہو جاؤ تھوڑا جا انج. پیچھے بچے شور کر دینا صاحب نفس پیغمبر سا کوئی ڈھونڈ کے لا. توجہ صاحب نفس پیغمبر سا کوئی ڈھونڈ کے لا. گھر تو ملنا ہی نہیں در سا کوئی ڈھونڈ کے لا. ایک دو دن کی نہیں صدیوں کی اجازت ہے تجھے. تو علی چھوڑ کلندر سا کوئی ڈھونڈ کے لا. بچے نے پیچھے بسم اللہ الرحمن الرحیم. اما بعد فقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انی تارکن فیکم الثقلین کتاب اللہ ہے وعطرتی اہل بیت. ذی قدر ذی عزت واجب الاحترام سامعین مجلس شیعہ سنی بھائی مدبانہ گزارش ہے کہ انسانی سلسلہ دو شعبے نے. ایک ہے اس کا جسم اور ایک ہے اس کی روح. تو جسم ایتھے بنے اس جہان تے بنے. جسم دا مٹیریل جیڑا ہے وہ ہے اگ پانی مٹی
हवा, ये चार चीजें ने। और जितनी तुहाना बसां, ट्रक, चिंगची, मोटरसाइकिल, कारां सड़क ते पईयां दिसदियां ने, ये साइंसदाना बंदे दी नकल कीती है कि बंदे विच चार चीजां ने, उन्हां उही चार चीजां कठियां करके तरतीब दे के। अच्छा, गड्डी च वी अग पानी, मिट्टी, हवा। रूह लतीफ है, लतीफ शय उसनू आखी दीए जिहड़ी मादा ना होवे। मादा बड़े समझा, मादे तो मुराद है जिहड़ी शय वेखी भी जाए, पकड़ी भी जाए। जिस वक्त बंदे चो रूह निकलती है तो सारा टब्बर कोल बैठा होंदा है, वो पकड़ क्यों नहीं लेंदे? यानी कि वो लतीफ है, वो पकड़ी नहीं जा। एक हो गया साडा जिसम, एक हो गई साडी माशा। ये जिहड़े बानी मजलिस ने इन्हां दे नां दे नाल लगदा है काजी, काजी लगदा है। ते काजी उहनां आखीदा है जिहड़ा दू घरां दी गल सुण के फैसला करे। ते मैं कहा यार, मैं अज तकरीर ओह करां भी इह काजी फैसला करे। हां, पानी थोड़ा खैर है। मेरे शिया सुनी भाई, कोई सूरत बनाओ, नफरत खत्म करिए। जमीन चू वो जरा कलर आंदे हो के शोर आंदे हो, जो तुसी आखो मैं वो आखना। ऐदे अगे जाइए तो शोर आंदे, शोर कोट। हाँ हाँ हाँ, क्योंकि वो कोल पासे वो कलर है, तो उन्होंने कलर भी आते ने, शोर भी। अच्छा, इतने कलर आ, ठीक हो गया, मुक्की गल, जान छुट्टी गया। जमीन जो कलर होवे ते कदी फसल होया? ट्रैक्टर रूसी होवे, खाद डीएपी होवे, सोना यूरिया होवे, बीज इंग्लैंड तो मंगाया जाए, सियां इक्की लाइया जान, कलर जो है। मेहरबानी करो दोवे घर, जिमें मिट्टी च कलर होवे ते फसल नहीं होंदा, इंजे ज़ेन चो नफरत होवे, ना कुरान असर करता है ना पहले नफरत खत्म करो, भाई बनो, दुश्मन ना बनो, उम्मत बनो, फिरका ना बनो। क्यामत दा दिन सब तो सख्त दिन होएगा मौलवी वास्ते। तुसा बजना है, तुहाडी गुंजाइश मैं दसती है, क्यों तुहाडे वाल मेहमान आया है, तुसी दुध लैण गए हो, दुकानदार ने दुध चो पानी पाया है, हुण मेहमान घर बैठा है, तुसां नूं प्याली देनी है। वो जिवें तुसी मुजरम नहीं, दुकानदार मुजरम है, इंजे ना शिया मुजरम है, ना सुन्नी मुजरम है, जिहड़ा गलत मसला कर रहा है वो मुजरम है। ना मैं शाह, ना मैं सैयद हाँ, ना मैं जाकर हाँ, ना मैं कुछ भी नहीं। मैं जद मजलिस पढ़ना होना, बारगाह चो इज़न लेना, उत्थे खड़ो के ज़ियारत पढ़ना, ते नाल नीयत करना, जो हर नमाज की नीयत नहीं करी थी।
انجے ہر بارگاہ مجلس پڑھن لگے ہاں میں پہلے اتھے نیت کرنا کہ میں اللہ دے رسول دا کمیاں تے اس دی امت نو رسول دا سنیا دے تے کمی بندے دا پتر ہوئی ہوندا ہے سنیا اتنا دے وے جتنا مالکاں دیتا کیوں امت نو لڑا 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 کے کیوں سنی شیعہ تماشا بنا گل اصول دی کرو گل ضابطے دی کرو گل پنچایت دی کرو جسم ایتھے بنے ماں دے بطن وچ بنے ایس جان دی شے روح ایتھے نہیں بنی روح برزخ جو آئی وہ فرشتہ لے کے آیا اور فرشتہ ہی لے کے تو جسے بندہ مر جاندہ ہے روح چلی گئی برزخ وہ جتھو آئی ہے اور جسم چونکہ بنے ہیں مٹی جو اس واسطے وہ مٹی ویچ اس واسطے آخیا جاتا ہے زندگی موت کی امانت ہے کی مطلب کہ جتو جتو دی کوئی شے آئی اوتھے اوتھے ٹر گئی جسم دیاں وی بیماریاں نے روح دی ایک تو ہوگی نا زمین دی بیماری سیم تھور کلر ایک فصل دیا بیماریاں نے سنڈی تیلا او پتا لپیٹ او منکی گرید ہے سبرے انجے زمین دی بیماری اپنی تے فصل دی بیماری انجے جسم دی بیماری اپنی تے روح دی بیماری یہ جڑا ڈاکٹر حکیم بندا ہے یہ روح دا معالج نہیں ہوندا یہ تہاڈے جسم دا معالج بیماری کی شے دا نا ہے بیماری نا ہے بے اعتدالی دا بے اعتدالی جتھے آ جائے اتھے بیماری مثلا اگ ہوا پانی مٹی چار چیز یہ اگر چارے اپنی اپنی جگہ تے ران تے صحت اور ایک دوجے چے انہاں نوں رلا دئیے او بیماری ہن ذرا مشکل ہو گیا تہاڈے تو ذرا سوکھا کریے اگ ہوا مٹی پانی انہاں چواں وکھریاں وکھریاں رکھن دا نام صحت ہے جے آکھے نہ چارے ایکو جہیاں نے تے بیماری ہے اگ دا اپنا سسٹم ہے پانی دا مٹی دا ہوا دا تو انہوں اپنی حد دے چ رکھنا ہے اگر مڑا دیو گے تو بیمار ہو جاؤ اچھا روح دیاں بیماریاں الگ نے شرک کفر نفاق چلو چھوڑو جی تو خون چیک کراندے نے ان کی عقیدہ ہے لیبارٹی ٹھیک ہوا جی تو میں پلا میں دس دے رہا ہے مہربانی کر رہا لیبارٹی چلو گا میرے نال ایتھے چلنے بوانے چلنے ہیں کوئی ہونی ہے چھوٹی موٹی ہونی وہ قاضی میں نال لے جاتا ہے تو جا کے لیبارٹی نہ آتا یار ساڈا سید ہے دوروں آیا ہے مہمان ہے ذرا چیک کر دیو
वो पूछेगा की चक्कर, भाई शुगर चेक करानी है, हेमोग्लोबिन करानी है, विटामिन कराने ने, कैल्शियम कराने ने, पता लगे भी कि टाइफाइड चेक कराना। हूँ जरा जागता है वो सुने, जरा सुता है वो ना सुने। आहा उन्हें लिबर्टी वाले मैंने पूछा चेक की कराना है, मैं क्या जी मेरा शिरक चेक कर दो, समझ आ रही गल दी कि नहीं? की कर दो? हाँ की चेक कर दो? शिरक चेक कर। उन्हें क्या बेवकूफ देना ओए, ये जिस्म दी लिबर्टी, ये रूह दी लिबर्टी नहीं। सब तो यार जिस्म दी लिबर्टी अलग है, ते रूह दी लिबर्टी अलग। थोड़ा होर आसान करिए, जिहड़ा जिस्म दा इलाज करे उन्नू डॉक्टर या हकीम आख्या जांदा है, और जिहड़ा रूह दा इलाज करे उसनू नबी या इमाम आख्या। तो अल्लाह वास्ते सुनी शिया दी जिद ना बनाओ, दोवे कर मेहरबानी करो, जे शोभे दा मर्ज है ओदे कोल जाओ। क्या बात है, क्या बात है। टीके लुआ लुआ के मैठी गोपाल और भी होंदे ना गुजरा, एक और भी टीका है नीरो म्यान डेकांड्रा। ओए खुदा दे बंदिया, इहदे नाल तेरा शिरक नहीं जाना। शिरक दा टीका है ला इलाहा इल्लल्लाह। तो समझ आ रही गल दी कि नहीं? ऐ लुआना है, लिहाजा दवाई जिस्म दी हकीम डॉक्टर तो लवो, और रूह दी दवाई नबी या इमाम। नुस्खे च दो चीजा होंदियां ने, दो चीजा तवज्जो ज्यादा करो। नुस्खे दो चीज, एक तो होंदी है ना दुआ, जिथे दवाई मुक जांदी है थले फिर डॉक्टर लिखदा है परहेज। दवा लैण दा नाम है परहेज, छोड़ो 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 छोड़न दा नाम। साडे एक बावे नौकर शाहरियां ना उथे खूह लुआरा ते हकीम सन, जद्दी हकीम पे उदा जो पढ़दा दे, वो दवाई देन तो पहलो मरीज तो कसम चुआंदे आन के परहेज करनी आ ते मैं दवाई देना, नहीं तो मैं दवाई मैं कोल बैठा आ ते एक बीबी ने दवाई पै देन, तो नाकण कसम चा चौल नहीं खाएंगी, आलू नहीं खाएंगी, गोभी नहीं खाएंगी, है कोई? मैं क्या बाबा जी बंदे परहेज दस छड़दे ने, उन्हें क्या बिस्ती बड़ी होंदी है, परहेज ना करिए ना ते शफा होंदी नहीं, हकीम दी बिस्ती होंदी। तो खुदा वास्ते किहड़े पेंडे पै गए हो, उम्मत बनो यार, तुसी क्यों दुश्मनियां मुल लईयां जे नफरतां मुल ले लईयां। आकाए दो जहान नुस्खाए शफा लिख के गया है, बुखारी शरीफ चो मौजूद है, मुस्लिम शरीफ चो मौजूद है, इबने माजा च मौजूद है, निसाई शरीफ चो मौजूद है, असूले काफी च मौजूद है। वो नुस्खा है जेड़ा हर हदीस की किताब च मौजूद। जरा नुस्खा सुनो की लिखे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नी ताकीक में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तारिकुन
چھوڑ رہا ہوں فیکم تم میں کتاب اللہ قرآن و اطراتی اہل بیت اور اپنی اطرت اہل بیت، اطرت اہل بیت صرف اہل بیت نہیں، و اطراتی اہل بیت. فرمایا میں چاہنا کہ میرے بعد نبی کوئی نہیں آنا، میرے بعد نبی آجو ماشاءاللہ. ہاں بیٹا کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے ماشاءاللہ. ڈاکٹر تو دوائی لیندے ہو شک نال یا یقین نال؟ یقین نال. پھر بولو. یقین نال. پھر بولو. موج ہو گئی، ٹھیک ہو گیا. ہوں نسو جی نس دو. ڈاکٹر نبی ہے؟ نہیں. امام ہے؟ نہیں. ولی ہے؟ نہیں. معصوم ہے؟ نہیں. اللہ دا بنایا ہے؟ قابلیت ہے نا. تے جے قیامت والے دن اللہ دے رسول پوچھ لیا کہ غیر معصوم ڈاکٹر تو دوائی لین لگے ہاں دل چو یقین رکھنا ہے، اور میرا تے کلمہ پڑھیا یا میں بھی تے تینی شفا دا نسخہ ہی دیتا آئی نا کہ میرے بعد تم گمراہ نہیں ہوئے. میرے شیعہ سنی بھائی تجاوز نہ کرو. شیعہ دی بھی منت ہے شیعہ ہی رہو. اے جڑی گالی گلوچ کڈنا ہے نا، گالی گلوچ رسول تو لے کے سرکار مادی تک ایک روایت وکھا دیو جے آل محمد چو کسے گال کڈی ہوئے. گال آل محمد دا طریقہ نہیں ہے تے بنو اویا دا طریقہ ہے. گال تے اسلام چو ہے ہی نہیں. مجرم ہے، گناہ گار ہے کڈنا. اسلام چو محبت ہے، اسلام چو اخلاق ہے، اسلام چو وحدت. ہاں جی ایک باری پیار نہ بولو، انہی تارے کن فی کو مسکل لینے کتاب اللہ ہے وہ اترا تھی اہل بیتی. میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں تمہاری ہدایت کے لیے. کس کے لیے؟ کس کے لیے؟ کس کے لیے؟ ثابت ہویا کہ اگر دوواں چیزاں نال تعلق رکھاں گے پھر ہدایت ملے گی، اگر ایک نو چھوڑ دیاں گے پھر نسخہ مکمل نہیں. یا رسول اللہ کیوں چھوڑ کے جا رہے ہو دو چیزیں؟ فرمایا میرے بعد نبی کوئی نہیں. کیا بات؟ اگلے نبیاں دے پیچھے میں ساں. نبی دی امت گمراہ ہوندی سی، پھر نبی آیا اس ٹھیک کر لئی، پھر نبی ٹریا امت گمراہ ہوئی، پھر نبی آیا اس ٹھیک کر لئی. میرے بعد نبی ہے کوئی نہ، لہذا میں قیامت تک تے نسخہ دے کے چل چلے. آؤ دعائے خیر کرو تے جھگڑے مکدے نے کہ نہیں مکدے. نبی کتنی چیزاں چھوڑ گیا؟ اچا بول دیو، ذرا اچا بول دیو جی. مک گئی گل، تہاڈے تے مک گئی، میں کی مکانی. جیسے نسخے تریجی شے ہے ہی کوئی نہ. تے پھر کیڑی مصیبت نو پئے ہو؟ اپنی رائے کیوں قائم کر؟ دو چیزاں اللہ دا رسول لکھ کے گیا، سیاست وچ بھی موجود ہے، کتب اربع وچ بھی. اور تہاڈا شوبھا نہیں پب لگدا یہ جڑی حدیث میں پڑھیے، حدیث دیاں ست قسمان ہیں. یہ وہ حدیث ہے جڑی حدیث متواتر ہے. حدیث متواتر اس نو عقیدہ ہے جدا کوئی محمد رسول اللہ پڑھن والا انکار نہ کرے. کیا بات؟
ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਦੇ ਰਹੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਨਤੀਜਾ ਦੇਣਾ ਜ਼ਮਾਨਤ ਪੈਗੰਬਰ ਕੇ ਦੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਗੁਮਰਾਹ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਸਿਰਫ ਕੁਰਾਨ ਔਰ ਇਤਰਤ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਸ਼ੀਆ ਸੁੰਨੀ ਜ਼ਿੱਦ ਨਾ ਬਣਾਓ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਹੈ ਉਹਦੇ ਫਰਮਾਨ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰੋ ਇਹ ਕਾਫਰ ਕਿਵੇਂ ਆ ਇੱਥੇ ਆ ਯਾਰ ਇੱਥੇ ਮੇਰੇ ਨੇੜੇ ਆ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਹੁਣ ਵੀ ਟਿੱਲੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪੈ ਰਹੇ ਇਹ ਜੀ ਸਾਡਾ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਏ ਅਸ਼ਫਾਕ ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਇਹ ਦਾਤ ਦੇਣ ਲੱਗਿਆ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜੀਓ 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 ਤੋਂ ਉਹ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਜੀਓ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦਾ ਨਾਂ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਅਸ਼ਫਾਕ ਅੱਗੋਂ ਅਸਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਜੀਓ ਬੋਲੋ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਜੀਓ ਖੁਦਾ ਔਰ ਖੁਦਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੰਦਾ ਆਵੇ ਉਹ ਮਿਨ ਹਲਫ ਦੇਵੇ ਬਰਤ ਵਾਲੀਆ ਮੈਂ ਜ਼ਿੱਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਚੌਥੀ ਤਕਰੀਰ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੀ ਹੋਇਆ ਕੀ ਏ ਹੋਇਆ ਏ ਨਾ ਸੁਨੀਆਂ ਦਾ ਕਸੂਰ ਨਾ ਦਿਓਬੰਦੀਆਂ ਦਾ ਕਸੂਰ ਨਾ ਅਹਿਲਿਆ ਫਸ ਗਿਆ ਹਰ ਬੰਦਾ ਕਾਰੀਗਰਾਂ ਫਸਾ ਲਿਆ ਤਕਸੀਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਉਮਤ ਨੂੰ ਇਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਫਿਰ ਤੰਗ ਆ ਕੇ ਲਿਖਿਆ ਕਿਸ ਕਦਰ ਬੇਤੌਫੀਕ ਹੋਏ ਮੁਫਤੀਆਂ ਨੇ ਦੀ ਖੁਦ ਨਾ ਬਦਲੇ ਪੁਰਾਂ ਕੋ ਬਦਲ ਡਾਲਾ ਖੁਦ ਨਾ ਬਦਲੇ ਪੁਰਾਂ ਕੋ ਬਦਲ ਡਾਲਾ ਉਹ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਟੋਇਆ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਲੇ ਸੱਟ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓਗੇ ਉੱਥੇ ਨਫ਼ਰਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਅਸੂਲ ਬਣਾ ਲਓ ਜਾਂ ਸਮਝੋ ਜਾਂ ਸਮਝਾਓ ਬਸ ਹੁਣ ਜ਼ਰਾ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਹਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਛੋੜ ਗਏ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਇਹ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਆਖ ਰਿਹਾ ਕਿ ਹਦੀਸ ਹੈ ਹਦੀਸ ਕਿਸ ਦਾ ਕਲਾਮ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਚੱਲਾ ਕੁਰਾਨ ਚੁੱਕੀ ਗਿਆ ਮਾਂ ਅਤਾ ਕੁਮਨ ਰਸੂਲ ਫਖਜ਼ੂ ਹੋ ਜੋ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਦੇ ਉਹ ਲੈ ਲਓ ਜਹਾਂ ਸੇ ਰੋਕੇ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤਿੰਨ ਪਿਆ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਤੂੰ ਦੋ ਲੈ ਕੇ ਸਬਰ ਕਰ ਤੂੰ ਅੱਗੋਂ ਹੱਥ ਪੱਲਾ ਕਿਉਂ ਮਾਰਦਾ ਫਿਰਦਾ ਜਿਤਨਾ ਨਬੀ ਦੇ ਉਤਨਾ ਸਕਲੈਨ ਕਿਉਂ ਆਖਿਆ ਇੰਨੀ ਤਾਰੇ ਗੁਨਫੀ ਕੁ ਮੁਸਾਕਾ ਲਾਈਨ ਹੈ ਸਕਲ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸਕਲੈਨ ਦੋ ਅਜ਼ੂਰ ਜਾਣ ਦਿਆਣ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਚੋਂ ਕਾਰੀਗਰ ਪੈ ਜਾਣੇ ਜੂੰ ਮੂਸਾ ਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹਦੀ ਉਮਤ ਚੋਂ ਕਾਰੀਗਰ ਪੈ ਜੂੰ ਈਸਾ ਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹਦੀ ਉਮਤ ਚੋਂ ਕਾਰੀਗਰ ਲਾਦਾ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਕਾਰੀਗਰਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਖਬਰਦਾਰ ਕੋਈ ਵੀ ਮੇਰੀ ਆਲ ਨੂੰ ਨਾ ਘਟਾਏ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਆਲ ਬਰਾਬਰ ਛੋੜ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਪੰਜ ਮਿੰਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਦਾਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮੇਰੀ ਲੜਾਈ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਨਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਅਦਲ ਦਾ ਤਕਾਜ਼ਾ ਕੀ ਏ ਅਦਲ ਦਾ ਤਕਾਜ਼ਾ ਕੀ ਏ ਅਦਲ ਦਾ ਤਕਾਜ਼ਾ ਏ ਜਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਚ ਆਵੇ ਉਹ ਕਿਤਾਬ ਛੱਡ ਦਿਓ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਚ ਆਵੇ ਉਹ ਬੰਦਾ
خدا واسطے یار کوئی سیانے بنیے چھوڑ گئے نفرتاں بڑیاں ہو گئیاں ایک دور سی میں جے سکول چو پانچ پڑھیا ساڑھے تین میل میں پیدل جاندا ساں تے ساڑھے تین میل میں پیدل تے ٹاڑ تے بیندے ساں تے اکو کمرہ آئی اور چھت کوئی نہ آئی تے بدل پشاور ہوئے آئی تے سانے تے رتو وال چھٹی تے ہن تے کار کار گلی گلی سکول بن گئے نے علم تو فائدہ اٹھا کوئی شیعہ مولوی پوچھتا پھرتا ہے کوئی سنی مولوی پوچھتا پھرتا ہے کوئی دیوبندی مولوی پوچھتا پھرتا ہے کوئی اہل حدیث مولوی پوچھتا پھرتا ہے یہ مولوی کلن دا ٹھیکہ دین دا دے چھڑیا جے تہاڈا اپنا کوئی تعلق نہیں دین دے نال تسی خود سوچو قرآن اور اہل سکلین کیوں آکھیا تول دیتا جویں قرآن لا ریب ہے انجے اہل بیت بے عیب ہے اور پھر عطرت کیوں کیا عطرت عطرت اہل بیت نہیں کیا عطرت ہی اہل بیت ہی ہاں بچے نے پھر پوچھے وہ نلاتی نا کنات جا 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 نالے پائی اسی اچھا نہیں بول دے قاضی دا پنڈے نا قاضی دا پنڈے پائی قاضی دے سامنے آن دے اچھا بولیے تو انہیں عدالت ہون دے عطرت ہون سمجھو نا تانگا لیکن شیعہ سنی بن کے نہیں پھر آپ بن کے امت بن کے یوں آپ پہ پھر آپ بہ کے گلاں کری عطرت تو نہیں تھے ان درخت کوئی سا اے ویکھو اے ہینڈ درخت ایسا ہے اے کئی باری تو شاخاں ہوں اسی دیا نے آ چھانگی تسی کی آن دیو چھانگ ہی آن دیو وہ تو درخت چھانگ دیتا ہے وہ تو جیسے موسم بہار آندا ہے وہ تو پھر کونپلا نکل دیا وہ جڑیاں اسے درخت دے وچو نکل دیا نہ شاخاں انہاں نو عطرت آکھیا ہائے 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 ہن حضور اتھے عطرت ہی کیوں استعمال کیتا کہ کو کاریگر اوتھوں شاخ وڈ کے دوجے درخت دی تے میرے نال لا کے دھاگا وڑ کے پیوند نہ لا لوے فرمایا پیوند اہل بیت نہیں ہونی جڑی میرے وچوں اے او اہل بیت اطرتی اہل تے آڈا اتھے لائی دا ہے ہوں میں آ ذاکر میں ایک جناب بہت بڑے عالم نال آڈا لا لوا غلط میں اچھیا کے لیا زمیندار مقابلہ وہ شروع کر دیا جی 12 مربے نے میں ہی ارنا غلط مقابلہ نہیں کرائی دا مجھ دا مجھ نال ہوندا ہے گاں نال نہیں ہوندا جنس دا جنس نال ہاں جی ٹیڈی منجی وہ پیڑی موٹی وہ نکل دی ہے 80 تو 90 مان کنک نکل دی ہے 35 تو 40 مان ہن آڈا لا لو کوئی وہ جنس ہو رہے یہ جنس ہو رہے وعدہ اولا شریک دی قسمیں آلے رسول دی جنس دا دوجا کائنات ہے ہی کوئی نہ آڈا کیڑی گل دا لاندے چلو میں ایک روایت پڑھنا ہوں مدینے کات پہ گیا روٹی پانی تو لوگ تنگ آ گئے وڈیاں بندیاں تے سمجھ آئی باٹا کوئی نہیں بچے کیویں سمجھیں
بچہ تے جی شعور چو آئی او بال رون پوکھ تو آدم دا ایک شعر ہے ان پتہ نہیں تو انڈا ذوق ہے کہ نہیں غربت تے ایک شعر لکھے آدم نے میرے خیال ایسی پھر شعر نہیں لکھا جائے گا وہ لکھ دینے کہ پتھر ابالتی رہی ماں ساری رات پتھر بھائی پا کے نا دیش گیچ ہے تے بھائی جو گیٹیاں سٹ کے پانی پا کے تھلے آگ بال پتھر کوئی سالن تے نہیں ہوندا وہ لکھ دینے پتھر ابالتی رہی ماں ساری رات بچے فریب کھا کے چٹائی پہ سو گئے ہوئے بچے فریب کھا کے بھائی ہانڈی پک دی ہے بھائی اور اس سے گل جو یہ چٹائی تے پہ بچے فریب کھا روٹی نہیں فریب کھا کے چٹائی اچھا وہ بال رون مدینے چ بھوک تو مکے مشرکاں بند کر دیتی عرش ہے بائیکاٹ حضور بڑی اوکھی زندگی گزاری جے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جڑے علیہ سنت بیٹھے ہو تواڈے واسطے تے علی نو اللہ جڑے شیعہ بیٹھے ہو تواڈے واسطے میں قیامت والے دن شکل انسانی چ نہ اٹھا اگر مکے چ علی دا پیو ابو طالب نہ ہوندا تے محمد دا ایک دن رہنا بھی مشکل آئی مکے چ تھی سوائے علی دے پیو دے من پورے مکے چو پورے عرب چو کو نبی دا ساتھی دے بھی تے ازاں اے عدل کیتا ہوں میں کافر آگ چڑے بٹوا ڈگ پوے نا تو 500 روپیہ ہوئے تو شناختی کارڈ ہوئے تو کوئی بندہ کار آ کے دے جائے نا تو 20 واری آخی دے شکریہ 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 اور 500 دا نوٹ تے شناختی کارڈ جڑا تین کار دے جائے تو وہ دا مذہب نہ پچھدا وہ دی ذات نہ پچھدا وہ دا وطن نہ پچھدا 20 واری متھے تے ہاتھ رکھ کے شکریہ ادا کرنا ہے اور جس دن محمد پال کے دیتا ہے ایک باری وہ دا شکریہ ہی ادا کر دے بیٹا تباہی ہو گئی بربادی ہو گئی کرنا کی تسی منو گے رتو والی جہاد کرتا پھردا جب سے دیکھا ہے غالب دا شیر ہے جب سے دیکھا ہے نہ اہل بھی ہیں بادہ کف میں نے میخانے جانا ہی چھوڑ دیا گزارش ہے کہ چڑھ کے نہ کے اسی گئے ہاں سان کوئی دین دس دیو جے سان مسلمانن کٹھیاں کر دیو جے سان امت بنا دیو جے سانو فرقہ بنا دیتا جے کیویں مت لگو گے اللہ دے رسول نے جس پیو دے دو پتر لڑا دیو پیو معاف نہیں کردا تو نبی دی امت نو روز لڑانا ہے نبی تین معاف کرے گا او بال رون راتی صحابہ کرام دے پختو او ویڈیو لگی یہ پوری دنیا ہی پھیلا دیو میری تقریر قسم خدا دی جیو تم پتر ہیں آکر بھی پتر ہیں عزیز ہو میرے پتران جڑے ہو تسی اللہ تواڑیاں زندگیاں کرے یہ بھی میرا پتر بیٹھا ہے سید زادہ ہے اللہ زندگی دراز کرے تسی میرے پیرا بیٹھے ہو غیر کوئی نو بیٹھے میں غسل موت کر کے کفن پا کے روضہ رسول تے ہتھ رکھ کے گل کرنے تیار ہاں فتح خیبر تو پڑھو آٹا ہی پورا نہیں ہویا کوئی سمجھ آ رہی ہے گل دی کہ نہیں آٹے دے ہی روڑا پیا رہا ہے او بال رون صحابہ کرام آئے انہاں کہا یا رسول اللہ کوئی معاہدے کریے انہاں ظالماں نال یہودیاں نال
ਬਾਲ ਭੁੱਖ ਤੋਂ ਸੌਂਦੇ ਨਹੀਂ। ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਆ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹਾਲ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਸ ਚ ਪਿਰਾ ਪਿਰਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਿਰਾ ਤੋਂ ਮੰਗਣਾ ਮਿਹਣਾ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਰਾ ਬਣਾ ਦੇ। ਲਿਆਦਾ ਜ਼ੋਰੈਨ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾ ਕੇ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਦਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੈ ਬਰੀਕ ਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਪਹੁੰਚਿਆ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਪਹੁੰਚਿਆ ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ। ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਮਿਜ਼ਾਜ ਰਲਦੇ ਆਣ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੀ ਹੁਣ ਵਜ਼ਾਹਤ ਦੀ ਲੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਮਿਜ਼ਾਜ ਰਲਦੇ ਸਨ ਪਿਰਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਗਏ ਬਣਾਉਂਦੇ। ਨਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ, ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨਾ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਹੋਵੇ ਰਿਆਜ਼ੋ ਨਜ਼ਰਾ ਚ ਸਾਰੀ ਲਿਸਟ ਹੈ। ਆਏ ਹੁਣ ਵੀ ਰਿਵਾਜ ਏ, ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਮਾਇਰਸ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ, ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਜ਼ਾਕਰ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ। ਜ਼ਾਕਰ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ? ਕਈ ਬੰਦੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਮੁਤਮੈਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਬਈ ਮਾਇਰਸ ਮੌਲਾ ਦੀ ਮਾਇਰਸ ਹੈ, ਬੱਠੀ ਅੱਛਾ। ਉਹ ਜਿਸ ਲਿਸਟ ਵੇਖਣੀ ਹੋਵੇ ਰਿਆਜ਼ੋ ਨਜ਼ਰਾ ਚ, ਸਵਾਇਕੇ ਮੋਰਕਾ ਚ, ਤਾਰੀਖੁਲ ਹੁਲਵਾ ਚ ਲਿਸਟ ਪਿਰਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਗਏ ਬਣਾਉਂਦੇ, ਇੰਨਾ ਉਹਦਾ ਬਣਾਇਆ। ਲੈ ਬਈ ਹੁਣ ਕੀ ਦੂਜੇ ਅਲਰਟ ਹੋਵੇ ਤੇ ਦੇ ਛੜਿਆ ਜੇ ਮਿਹਣਾ ਤਾਨਾ ਕੋਈ ਨੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਪਿਰਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਮੌਲਵੀ ਦੀ ਚੋਰੀ ਫੜ ਕੇ ਦਿਊਂ, ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਦੇਈਏ, ਕੰਮ ਔਖਾ ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਜ਼ਰਾ ਸਾਦਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ। ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਦਾ ਘਰ ਲੁੱਟਿਆ ਗਿਆ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਤਿੰਨਾਂ ਮਹੀਨਿਆਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਸਿਰਾਣਾ ਤਕੀਆ, ਇਹ ਕੀ ਬੰਦੇ ਕੋਲੋਂ ਲੱਭ ਪਿਆ? ਘਰ ਤੇ ਸਾਰਾ ਲੁੱਟਿਆ ਗਿਆ ਮਗਰ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਇੱਕ ਸ਼ੈ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਹੈ, ਇੱਕ ਸ਼ੈ ਲੱਭ। ਸਮਝੋ ਸਾਰੀ ਚੋਰੀ ਲੱਭ ਪਈ। ਹੁਣ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਸਿਰਾਣਾ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਉਸ ਤੋਂ ਲਿਆ। ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਗਏ, ਹਾਂ ਬਈ ਤੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆ? ਉਸ ਗਿਆ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਲਿਆ, ਟੁਰਦਿਆਂ ਟੁਰਦਿਆਂ ਅਜੇ ਟੁਰਦਾ ਗਿਆ ਨਾ ਕੰਮ। ਅੱਛਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮੌਲਵੀ ਦੀ ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਚੋਰੀ, ਬਈ ਅਲੀ ਯਾਰ ਏ ਨਬੀ ਦਾ, ਅਲੀ ਯਾਰ ਏ, ਅਲੀ ਯਾਰ ਏ, ਅਲੀ ਯਾਰ ਏ, ਅਲੀ ਯਾਰ ਏ, ਇਹ ਯਾਰ ਵਾਲੀ ਚੋਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਦਿੰਦੀ। ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਪਿਰਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤੇ, ਜੇ ਸਭ ਦੇ ਭਾਈ ਬਣਾ ਦਿੱਤੇ ਤੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਇਕੱਲੇ ਰਹਿ ਗਏ। ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਉੱਠ ਕੇ ਕਿਹਾ ਫਿਦਾ ਕਾ ਵੀ ਉਮੀ ਯਾ ਰਸੂਲਾ, ਬੰਦੇ ਆਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਤੇਰੀ ਨੌਕਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਚਾਰ ਪਿਰਾ ਸੇ, ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਵੇਂ ਆਓ, ਚਾਰ ਅਸੀਂ ਆਸੇ, ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਖੀ ਨਾਲ ਵੇਖਿਆ ਰੋਟੀ ਪੜੋ ਤਿੰਨ ਲੱਭੀ ਏ ਸਨ ਬਾਅਦ ਚੋਲ, ਕੱਪੜੇ ਤੇਰੇ ਪੜੋ ਧੋਪੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਬਾਅਦ, ਕੱਗੀ ਤੇਰਿਆਂ ਵਾਲਾਂ ਚ ਪੜੋ ਹੋਈ ਏ ਸਾਡਿਆਂ ਵਾਲਾਂ ਚ ਬਾਅਦ, ਤੇ ਮਾਂ ਤੇ ਸੱਕੀ ਸਾਡੀ ਆਈ ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਤੇਰੀ ਖਿਦਮਤ ਕੀਤੀ। ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਭਰਾ ਬਣਾ ਛੜੇ ਜੇ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਨਾ। ਕੋਈ ਸੀਰਤ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਤਾਰੀਖ ਦੀ ਐਸੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਮਜ਼ੀਦ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸ਼ੱਕ ਹੋਵੇ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਪਈ ਹੈ ਆਪਣੀ ਲਵੇ, ਜਿੱਥੇ ਦਿਲ ਆਵੇ ਢੇਰ ਲਾ ਦਿਆਂ ਦੇ ਕਿਤਾਬਾਂ, ਐਡੀ ਪੰਡ ਬਣ ਦਿਆਂਗਾ ਚੁੱਕੀ ਨਾ ਜਾਏ। ਜੇ ਸਿੱਖ ਨੇ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੇ ਬਣਾਇਆ, ਪੈਗੰਬਰ ਅੱਗੇ ਬੈਠੇ ਸਨ ਨਾ, ਆਕਾ ਉੱਠ ਕੇ ਖਲੋ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹਦਨੂੰ ਮਿੰਨੀ, ਉਹਨਾਂ ਮੇਰੇ ਨੇੜਿਆ ਗੜ ਲੱਗ, ਅਲੀ ਗੜ ਲੱਗੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੋਰ ਲੱਗ, ਘੁੱਟ ਕੇ ਜੱਫੀ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਚੁੰਮਿਆ ਅਲੀ ਨੇ ਰਸੂਲ ਨੇ, ਫਿਰ ਇੱਥੋਂ ਚੁੰਮਿਆ, ਫਿਰ ਇੱਥੋਂ ਚੁੰਮਿਆ, ਫਿਰ ਇੱਥੋਂ ਚੁੰਮਿਆ, ਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸ਼ਿਕਵਾ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਗਿਆ ਜੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬਣਾ ਲਿਆ ਹੁੰਦਾ। ਅੰਤਾ ਅਖੀ ਫਿਰ ਦੁਨੀਆ ਵੱਲ ਆਖਿਰ, ਅਲੀ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਇੱਥੇ ਵੀ ਭਰਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਯਾ ਉੱਠ ਕੇ ਮੇਰਾ ਗਿਰੇਬਾਨ ਨਪੋ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸ਼ੀਆ ਕਿਤਨੇ ਸੁਣੀ ਕਿਤਨੇ,
میں تے سنی شیان پڑھ دے ہی نہیں، میں تے امت نو سنانا۔ توانا اپنی ماں دی قسم ہے، یا اٹھ کے میرا گریبان نہ پو، میرے منہ تے تماچے مارو، مین باہر کڑ دیو، تے جے میں سچاں تے پھر زید چھاڑ مرنا ہے، تم ہی میں ہی قبر جانا ہے۔ رسول پہ آندا ہے علی میرا پرا ہے، مولوی پہ آندا ہے علی نبی دا یار ہے۔ کو سمجھ آ رہی ہے گل دی کہ نہیں آ رہی ہے؟ کیا بات ہے جی، کیا بات ہے؟ رسول کی پہ آندا ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ علی میرا پرا ہے، تے ایسا مگر کی سبق دیتا ہے؟ چوری پھڑی گئی نا، تو جب تو ایک شے برآمد ہو جائے نا، سارا جھکا برآمد ہو جائے۔ حسن حسین یار نے منی میرے بچوں نے ساریاں گلاں بھی چھڑ دیو نا، ایک گل تے اج تو قسم چاو کھاندو اے کار رل کے بہ کے سوچئے بھئی، اللہ دے رسول کس موقع تے آکھیا ہے بھئی جیسے میں ٹر جاں میری تین وی ماریا جے، میرے پیران ماریا جے، میرے آن پتران ماریا، کوئی دھیان مارو گا کدھر آخیا ہو؟ پنجابی جو کو سادہ جا کر لینا، وہ کو سوکھا کر لیں۔ جڑے تسی سب اولاد ہو جنہ دے پتریاں تیاں ہیں جڑے بیٹھے ہو، تواڈے پتر نو کوئی بے گناہ تماچا مارے، وہ تماچا مارن والا اچھا لگے گا کہ برا لگے گا؟ جی تے جڑا تیری دین بے گناہ مارا، تے اے ہی اسی غریبانے ہم کروڑاں روپے دیہاڑی دے خرچ کرنے ہیں، ادھار لے کے بندے مائلس کرن دے۔ کئی بڑے غریب نے او زاکراں دے پیر نپ لیندے نوں، آندے نے میں پھوڑی پائی، میرے کو کرایا بھی، کیوں ایڈیوں ترلے کیوں لیں دے؟ تاکہ بستی بستی گڑی گڑی کریے کریے پتہ لگ جائے کہ اس گھر نال ظلم ہویا ہے، تے گھر شیاں دا تے نہیں، گھر تے نبی دا۔ علی نو ماریا، بتول نو ماریا، امام حسن نو ماریا، امام حسین نو ماریا، امام زین العابدین نو ماریا، امام محمد باقر نو ماریا، امام جعفر صادق نو ماریا، امام موسیٰ کاظم نو ماریا، امام علی رضا نو ماریا، امام محمد تقی نو ماریا، امام حسن علی نقی نو ماریا، امام حسن عسکری نو ماریا۔ یہ ساری آلے رسول ہے جنہ تے نماز سلوات پڑھنا ہے، تے یہ بھی تے نہیں پتا انہاں مارن والا ہے کون؟ اپنے پتر دے قاتل تو نفرت کریں، رسول دے پتر دے قاتل نال پیار کریں، یہ عدل ہے؟ میں اتنا ہی پڑھنا آئی رہا۔ مار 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 رسول دے پتر نو، مار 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 مار۔ بس بالکل پانچ منٹ باقی۔ پانچ منٹ میں پڑھنا ہے، زیادہ شرح ان میں تھو نہ کرایا جے، متن سمجھا جے۔ فجر تو لے کے دیگر تک، ایک باری تسی بولو، فجر تو لے کے دیگر تک یزید دی فوج دا او بندہ کوئی نہیں جدا ہاتھ ہووے تو اس حسین نو نہ مارے۔
کیا امام حسین نال انج ہی کرنا چاہیے؟ ایتھے ایک بندہ پردیسی مر جاندا ہے تہاڈے پنڈ، ایتھے تہاڈے پنڈ ایک پردیسی مر گیا ہے، شناختی کارڈ کوئی نہیں، پہچان کوئی نہیں، میرے خیال چو ہر کرو ہی کفن آ جائے۔ یار پردیسی ہے، اے لو اے کفن، کوئی کہے گا کفن تے فلانا دے گیا ہے، وہ عالم ہوں قبر میرے ذمہ پا دو، قبر دا خرچہ میں دوں۔ چھوڑو سنی شیعہ دیا بحثاں، تسی ویکھو جدا کلمہ پڑھے آجے او دا پتر ہے، کربلا دے ٹبے تے بے گناہ ماریا گیا ہے، ترے دن لاش پئی رہی ہے، من دسو کفن آیا ہے؟ نال فرات آئی، کوئی نہ فرق پاؤں، ایک مشک پانی دی لگ دی تو فرات تے نال آئی، کو دور آئی، ایک مشک پانی دی۔ بارہ میں امام فرماندا ہے، میرا سلام ہوئے اس مظلوم دادے تے جن اپنے خون دا غسل ملے، سلام ہوئے میرا اس مظلوم دادے تے جن کربلا دی مٹی دا کفن ملے۔ اچھا جی، سوال دا جواب دیو، بات ختم کریے، جسے کفن پوائی دا ہے تو دے بعد کی کر دیو؟ سارے بول دیو جنازہ لو، اللہ دی کائنات چو جو عقل پتر امام حسین دا جنازہ ہے ہی نا، انج کسے دا ہوئے ہی نہیں، اعلان ہویا کربلا دے ڈبے تے رسول دے پتر دے جنازے پڑھن واسطے تیار ہو جاؤ، 40 گھوڑے سوارے دیکھ لو گئے، 40 گھوڑے سوارے اے جنازہ پڑھ دے گھوڑے بجا کے انج گزر گئے، او جنازہ پڑھ دے گھوڑا گھوڑا۔ ایڈا جنازہ آئی تھیں کسی دا ہوئے ہی نہیں، کچھ آؤ پھر آپ بن کے سوچئے، نفرت نو ختم کریے، آج بھی کدی کسی دا جنازہ ہے جیو؟ ایک باری میرے لو ویکھ بھائی، میرا ہن دل دکھیا ہے بہت، میں اپنے اتھرو ایویں دے روک لیا نا، تواڈے واسطے روک، آپ رو پویے پڑھن نہیں ہو، جدن 13 محرم نو امام زادہ بدین کوفے چو علم امامت نال اعجاز امامت نال مدینے آئے نے، تے جناب سجاد بابے دی لاش دے ٹکڑے دے کول کھلو کے آندے نے، بابا من صرف اتنا دس، یہ جڑے تسی سارے 72 ہو نا، یہ تے تسی ایک قبر تے بھی نہیں، میں دفن کی کراں تے کیڑی کریاں؟ او گنجے شہدا، کسے دے ہاتھ دا ٹکڑا لبا، کسے دے پیر دا ٹکڑا لبا، آلے رسول نال انج نہیں ہونا چاہیے۔ بڑا دلیل ہے، بہت وڈی ماحول سونا ہے، امید تے ہے ضائع نہیں ہوئے گی، گل امید ہے بے ضائع نہیں ہوئے گی، سمجھو گے، مار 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 کے، مار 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 ہوں، اس تو میں ایک دلیل دین لگا، لیکن یہ بھی ضائع نہ کرے، آجے دکھ نہ دوائے،
کربلا دے شہیداں چو ساریاں تو چھوٹا کون آئے جی شہزادہ ہے تو ان اپنی ماں دی قسم ہے جس بندے دے منہ چو ہائے نہ نکلی میں دکھ لے کے نکل جاؤں گا جنہاں 6 مہینے دے بچے نے 3 واری مارے ہے انہاں وڈیاں نے کتنی واری مارے ہے اور 3 دفعہ ماں دے سامنے مارے ہے تیرے بچے نے کوئی مارے تین برا لگے جیڑا تیرے نبی دیاں بچیاں مارے اودے نال تیرا پیار ہوئے تے پھر نبی تو بخشش کیڑے منہ نہ منگا 7 ضرباں شمر ماریاں امام حسین دی گردن تے جیڑا شریعت آندی ہے نا بھائی ایدو نہ ذبح کرو شریعت آندی ہے ایدو ذبح کرو اے رگانے اے شریعت آندی ہے تیز دار چھری ہوئے جیسے جانور نو ذبح کریں کہ پہلے گھس نالی رگاں کٹیاں جان تاکہ تکلیف گھٹ ہوئے ایسا حرام زادہ ہی امام حسین نو سیدو ذبح نہیں کیتا تڑپا تڑپا کے تڑپا رکھ رکھ کے مار دائی ضربہ اس امام حسین علیہ السلام دا نو زخم نہیں ہویا امام حسین علیہ السلام دا خون نہیں نکلیا شمر دے تو خنجر ڈے پیا امام حسین علیہ السلام مار تیرا گیا کچھ نہیں میرا رہا کچھ نہیں شمر آندا ہے میں سارا زور لا کے مارنا تین زخم نہیں ہوندا جڑا بندہ شیعہ ہے شیعہ دے گھر جمع ہے ماں دی جھولی چو مہیلے سنن لگا ہے او دے منہ چو ہائے نہ آئی میں دکھ لے کے ٹر جاؤں گا امام حسین فرمایا صرف دسنا آئی میں مظلوم ہاں مجبور نہیں اگر دادے اسماعیل دے گل تے چھری روک سکدی یہ تے بھی خنجر روک سکدا ہے میں حجت خدا ہن بھی توبہ کر ہن بھی توبہ کر شمران دا نہیں میں تین مار نہیں مارنا ہے امام حسین آندن پھر اٹھا خنجر مار ضرب کی یاد کر سیں کسے شریف دے نا واہ پہ آئی جدن شمر 8ویں ضرب مارن لگا نا امام حسین دے تسے لب لے فرمایا اما ہاتھ چال ہے رزن بے قضا ہی تسلیم اما ہن ہاتھ اما ہن میں نہیں بچتا ضرباں چل دیا آیا نبی ہٹ دے گئے نبی ہٹ دے گئے دھی دعا کرو وین صحیح پڑھنا ہو ضرباں چل دیا آئی نبی دھی آدھی رہی ہے نماز پھر آندھی رہی ہے کوئی چھڑوایو کوئی نہیں آیا 11ویں ضرب تے پیو دے گل تے گل جا رکھے شمران دا سر جا 4 سالاں دی دھی آدھی رلے مار میں بابے دے با زندہ رہے گی کوئی سید بیٹھا ہے معاف کرے کوئی سید آدھی معاف کرے
مومن مومنات اللہ واسطے معافی دل دکھے گا سید سمجھ کے ناراض نہ ہوئے جدن سیدادی سر نہیں جایا لفظ میں ہو رکھاں گا اشارے نال سمجھیا ہے حرام زادے شمر بڑے ادب دے نال سیدادین ہٹا ادب یا کھاں ہو رن کی دو ضربہ ماریاں دین دا کعبہ ڈھہ گیا قتل دے بعد شمر سجے ہاتھ دیاں اونگلیاں حسین دیاں زلفاں پائیاں شیاں سنیاں میری گھنٹے دی مجلس ایک پاس سے میرا جملہ ایک پاس کھلا میدان آئی شمر جی دے جاندا جا سکدا آئی مگر حرام زادہ حسین دا سر لے کے جان بوجھ کے اتو گزرے ہے جتے ترےوے بہنا قرآن لے کے کھلو دیا والی دی تھی تیرا حوصلہ ٹردا ٹردا اتے آیا جتے حضرت عباس دی لاش پہ آئی اس کو ایسی بے ادبی کی تھی جڑی عباس دے پتر فضل تو برداشت نہیں ہوئی فضل منہ تے تماچے مار دا اوتھے آیا جتھے حسین دی دھی بھی روندی آئی شاعر نے منظر لے آندا ہے ریا پچھدا فضل سکینہ دوں تے اوندیا قدماں تے ہاتھ لا کے تیرے پیو دا قاتل کیوں ہسدا ہے میرے پیو دی لاش دے ظالمین یا رسول اللہ اپنی اولاد دا پرسا قبول